قرآن و حدیث کے اندر بتایا گیا کہ 10 سچویشنز ایسے ہیں جس میں دعا قبول ہوتی، یعنی 10 حالتیں ایسی ہیں، بندہ اس حالت میں ہے، اس سچویشن میں ہے تو وہ دعا کرے، دعا قبول ہوتی. اس میں سے پہلی سچویشن ہے اذان کے بعد سے لے کے اقامت تک کا جو وقت ہے اس میں جو بندہ ہے تو وہ جو بھی مانگے دعا قبول ہوتی ہے. جیسے مثال کے طور پہ ظہر کی اذان ہوئی اور ابھی جماعت کھڑی ہونے میں یعنی اقامت میں آدھے گھنٹے کا فرق ہے، تو آدھا گھنٹہ ایسا ہے کہ جس میں دعا قبول ہوتی ہے. دوسرا جو وقت ہے، دوسرا جو سچویشن ہے دوسری، وہ فرض نماز کے بعد دعا قبول ہوتی، یعنی فرض نماز پڑھتے ہی آپ جو بھی مانگیں گے وہ دعا قبول ہوتی ہے، اس حالت میں قبول ہوتی ہے دعا نماز پڑھنے کے بعد. تیسرا جو وقت ہے قرآن پاک کی تلاوت کے بعد کی جو حالت ہے اس حالت میں دعا قبول ہوتی ہے. چوتھا جو وقت ہے وہ ختم قرآن کے بعد، پورا قرآن ختم کرے کوئی تو ختم قرآن کے بعد دعا قبول ہوتی، یعنی اس کے اوپر کا جو سچویشن ہے، کوئی بھی قرآن تھوڑا سا بھی پڑھ کے آپ دعا کریں گے تو قبول ہوگی، اور یہ جو چوتھا ہے ختم قرآن کے بعد دعا قبول ہوتی. اسی طرح زمزم کا پانی پینے سے پہلے دعا قبول ہوتی، اس لیے زمزم کا پانی پیتے وقت دعا کرنا چاہیے، دعا قبول ہوتی ہے. اسی طرح مرغ کی آواز دیتے وقت، یعنی مرغ جب بانگ دیتا ہے اس وقت بھی حدیث کے اندر اللہ کے نبی نے بیان کیا ہے کہ دعا قبول ہوتی ہے بندے کی، یعنی صبح کے وقت وہ جو سحر کے وقت میں مرغ کی جو آواز ہے، بانگ ہے، یا پھر شام کے وقت میں، تو مرغ کی بانگ کے وقت دعا کرنے سے بھی دعا قبول ہوتی ہے، وہ سچویشن بھی بڑا اہم ہے دعا کی قبولیت کے لیے. اسی طرح مسلمانوں کے دینی اجتماعات میں دعا قبول ہوتی، مسلمان آپس میں بیٹھے ہوئے ہوں اور دین کی نسبت پر جڑنا جمع ہونا ہوا ہے تو اس میں دعا قبول ہوتی ہے. اسی طرح آٹھویں جو سچویشن ہے ذکر کی مجلسوں میں، ذکر کے لیے، بیان کے لیے، یا پھر کوئی مسئلہ پوچھنے کے لیے، یعنی ذکر کی جتنی بھی شکلیں اس میں جو ہے اس حلقوں میں دعا قبول ہوتی ہے. اسی طرح نویں جو سچویشن ہے بارش کے وقت میں، بارش پڑنے کے وقت میں دعا قبول ہوتی ہے، چاہے ہلکی بارش پڑھو چاہے زور کی بارش پڑھو، بارش پڑتے وقت دعا ضرور قبول ہوتی ہے، مانگنا چاہیے دعا. اور دسواں سچویشن ہے کعبۃ اللہ کو دیکھنے کے وقت میں، اور میں نے لکھا ہے پہلی مرتبہ دیکھے تو بھی قبول ہوتی ہے، زندگی میں جتنی مرتبہ آپ کعبۃ اللہ کو دیکھ کر دعا کریں گے دعا قبول ہوتی ہے. تو یہ 10 سچویشنز ایسے ہیں جس میں دعا قبول ہوتی ہے. اس کی اور بھی تفصیل اور حوالے حسن حسین ولیوم پیج نمبر 47 پر لکھی ہوئی ہے.